मुअज़्ज़िज़ वालिदैन, असातिज़ा किराम और प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, कल हमने पढ़ा था अपना सबक जिसमें हमने पढ़ी थी बहुत ही मीठी सी प्यारी सी नज़म जिसका नाम था मीठे बोल। आज हम पढ़ेंगे इसी सबक की मश्क। तो शुरू करते हैं अपनी मश्क। मश्क में सबसे पहला सवाल है हमारे पास तफ़हीम। सवाल नंबर 1, मुख्तसर जवाब दें। अलिफ मीठे बोल से क्या मुराद है? तो मीठे बोल से मुराद है अच्छे अल्फाज। हम जब भी बोलें तो अच्छे अल्फाज में बोलें। बे किसी का उल्टा नाम लेना कैसी बात है? तो इसका जवाब है किसी का उल्टा नाम लेना बहुत ही बुरी बात है। जीम शायर के मुताबिक ये माहौल कैसे बदलेगा? तो इसका जवाब है कि जब आप किसी से अच्छे अल्फाज में मीठे बोल में बात करेंगे तो ये माहौल बदल जाएगा। सवाल नंबर 2 है, नज़म के मुताबिक दिए गए अल्फाज की मदद से मिसरे मुकम्मल करें। जब भी बच्चों डैश तुम, जब भी बच्चों बोलो तुम, मुंह से निकले डैश बोल, मुंह से निकले मीठे बोल, बोल भी ऐसे के डैश, बोल भी ऐसे के अनमोल, किसी का डैश नाम न लो, किसी का उल्टा नाम न लो। तब डैश का ये माहौल, तब बदलेगा ये माहौल। बाहमी गुफ्तगू, अच्छी गुफ्तगू के क्या फ़ायदे हैं और इसे मीठे बोल क्यों कहा जाता है? आपस में गुफ्तगू करें। प्यारे बच्चों, इसके बारे में तो आप बखूबी जानते हैं कि अच्छी गुफ्तगू के क्या फ़ायदे हैं और अच्छे बोल बोलने से क्या होता है, तो इस बारे में आप आपस में गुफ्तगू ज़रूर करें। बराए असातिज़ा कराम, बच्चों को अलिफ़-बाई तरतीब समझाएं और तख्ता तहरीर पर लिखकर बच्चों की मदद से तरतीब दिलवाएं। बच्चों को किसी मंजर की कोई तस्वीर दिखाएं और बच्चों को इससे मुतल्लिक 5 जुमले बनाने को कहें। बच्चों की इखलाकी तरबियत करें ताकि वो सबके लिए कारआमद साबित हों। सवाल नंबर 3 है लफ्ज़ों का खेल। दिए गए अल्फाज को तरतीब देकर दुरुस्त और बामानी मिसरे बनाएं। यहाँ हमारे पास एक कॉलम में बेतरतीब अल्फाज दिए गए हैं, दूसरे कॉलम में हमने इसे दुरुस्त और बामानी मिसरे बनाना है। बदले तब ये माहौल का, तो इसका है बदलेगा तब ये माहौल। इल्ज़ाम दो ना को तुम किसी, इल्ज़ाम तुम किसी को ना दो। तुम जब अपने लब खोलो, जब तुम अपने लब खोलो। अगला जुमला है अनमोल भी बोल के ऐसे, बोल भी ऐसे के अनमोल। नाम उल्टा लो किसी का नाम, तो इसका है उल्टा नाम न लो किसी का। सवाल नंबर 4 है दुरुस्त इमला के अल्फाज के गिर्द दायरा लगाएं। मुंह, ये हमारे पास लिखे गए हैं अल्फाज, हमने दुरुस्त अल्फाज पर दायरा लगाना है। देखें ये पहला मुंह लफ्ज़ सही है, दूसरा मुंह या तीसरा मुंह? तो यहाँ पे लफ्ज़ तीसरा, तीसरे कॉलम वाला मुंह लफ्ज़ ठीक है। इल्ज़ाम, अलिफ लाम जे अलिफ मीम, अलिफ लाम जे अलिफ मद्दा मीम, अलिफ लाम जे अलिफ मीम, तो लफ्ज़ पहले वाला इल्ज़ाम दुरुस्त है। मीठे, ये मीठे लफ्ज़ ठीक है या मीठिए ठीक है या मीठिए ठीक है? तो पहले लफ्ज़ में पहले कॉलम में पहला लफ्ज़ मीठे दुरुस्त है। सूरज, क्या सूरज स्वाद से बनता है, से बनता है या सीन से बनता है? तो कॉलम 3 में सीन वाव रेज ही सूरज दुरुस्त है। रोज़ाना, रोज़ाना के लफ्ज़ पे लास्ट में आखिर में अलिफ आता है या नून ये ना आता है या ज़ाद अलिफ ज़ा नून ये ना आता है, तो कॉलम 2 में रोज़ाना लफ्ज़ दुरुस्त है। सवाल नंबर 5 दर्जा झेल अल्फाज को अलिफ बाई तरतीब से लिखिए। यहाँ हमारे पास कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं, इनको हमने अलिफ बाई तरतीब से लिखना है। सबसे पहला लफ्ज़ है बच्चों, बोलो बोल ऐसे अनमोल उल्टा। सबसे पहले हम लिखेंगे बच्चों, फिर लिखेंगे बोलो, फिर हम लिखेंगे बोल, फिर लिखेंगे अनमोल, फिर उल्टा, फिर ऐसे। तो ये अलिफ बाय तरतीब हमने इनको लिख दिया। अगला सवाल है हमारे पास सवाल नंबर 6 जुबान शनासी। प्यारे बच्चों, आपने फेल फाइल और मफूल के मुतालिक पढ़ा है। 5 ऐसे जुमले लिखिए जिनमें ये तीनों मौजूद हैं। अली ने आम खाए, फातिमा ने पेंसिल पकड़ी, मैंने खाना खाया, मैं रोज दांत ब्रश करता हूँ, मैं सुबह सवेरे
قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہوں۔ تو یہ ایسے 5 جملے ہیں جن میں فعل، فاعل اور مفعول تینوں آتے ہیں۔ سوال نمبر 7 ہے، دیے گئے الفاظ کی مدد سے جملے بنائیں۔ لب، انمول، نام، ماحول۔ سب سے پہلے ہم بنائیں گے لب کا جملہ۔ تو لب کا جملہ ہوگا کہ جب بھی آپ اپنے لب کھولیں تو میٹھے بول بولیں۔ انمول کا جملہ ہم بنائیں گے کہ ہمیشہ انمول لفظ بولیں، انمول بات کریں۔ نام، میرا نام ہادی ہے۔ ماحول، ہمیں اپنے ارد گرد کے ماحول کو صاف ستھرا رکھنا چاہیے۔ امالہ کے لفظی معنی جھکنا ہے۔ اردو میں بعض ایسے الفاظ جن کے آخر میں الف ہے یا الف سے ملتی جلتی آواز والے حروف ہوں انہیں یہ سے بدل دیا جاتا ہے، جسے حروف کا امالہ کرنا کہا جاتا ہے، جیسے کوا، گھوڑا، جمعہ اور مدینہ وغیرہ کو جب کسی جملے میں استعمال کیا جاتا ہے تو ان کے آخری حروف یہ سے بدل دیا جاتا ہے۔ مثلاً گھوڑے نے لات ماری، گھوڑے میں کوئی خرابی نہیں، گھوڑے کو چارہ کھلاؤ، گھوڑے پر سوار ہو جاؤ۔ اگلا سوال ہے ہمارے پاس، پڑھنا۔ اخبار، رسالے یا انٹرنیٹ کی مدد سے گفتگو کے آداب پر پڑھیے اور ان پر عمل کیجیے۔ یہ کام آپ نے ضرور کرنا ہے۔ سوال نمبر 8 ہے ہمارے پاس، تخلیقی لکھائی۔ دی گئی تصویر کو غور سے دیکھیں اور ان سے متعلق 5 جملے تحریر کریں۔ آپ نے اس تصویر کو غور سے دیکھنا ہے اور اس کے بارے میں 5 جملے ضرور تحریر کرنے ہیں۔ سوال نمبر 9 ہے، سرگرمیاں۔ آپ کے خیال میں اچھے بچے میں کیا کیا خوبیاں ہونی چاہیے؟ لکھیے اور استاد محترم کو دکھائیے۔ سوال نمبر 10 ہے، دو دوست مل کر اکٹھے کام کرنے کے فوائد تحریر کریں اور استاد محترم کو دکھائیں۔ اگلا سوال ہے ہمارے پاس، جائزہ نمبر 4، سننا بولنا۔ دی ہوئی عبارت کو غور سے سنیں اور پوچھے گئے سوالات کے زبانی جوابات دیں۔ گھر پر یا اسکول میں پڑھتے وقت کوشش کریں کہ بلب یا روشنی آپ کے پیٹھ کی طرف ہو اور بائیں طرف سے آئے۔ کسی ایسی جگہ نہ بیٹھیں جہاں براہ راست روشنی کتاب پر پڑے۔ ایسا کرنے سے کتاب سے روشنی منعکس ہوتی ہے اور اس سے آنے والی روشنی آنکھوں کو نقصان پہنچاتی ہے۔ الٹے یا سیدھے لیٹ کر بھی نہ پڑھیں، اس طرح بھی آنکھوں پر دباؤ پڑتا ہے اور بصارت متاثر ہوتی ہے۔ بصارت کیا ہوتی ہے؟ نظر۔ لکھتے وقت بھی کاپی اور آنکھوں کا فاصلہ 1 فٹ ہونا چاہیے، ورنہ یہ آنکھوں کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ سوال، الف، پڑھتے وقت بلب کی روشنی کس طرف ہونی چاہیے؟ تو اس کا جواب ہے کہ پڑھتے وقت بلب کی روشنی آپ کی پیٹھ کی طرف ہو۔ ب، روشنی کتاب پر براہ راست پڑھنے کا کیا نقصان ہے؟ تو اس کا نقصان ہے کہ روشنی جب کتاب پر براہ راست پڑتی ہے تو اس سے آپ کی بصارت متاثر ہوتی ہے۔ لکھتے وقت کاپی آنکھوں سے کتنا فاصلہ ہونا چاہیے؟ لکھتے وقت کاپی کا آنکھوں سے کتنا فاصلہ ہونا چاہیے؟ تو کم سے کم 1 فٹ کا فاصلہ ہونا چاہیے۔ اگلا سوال ہے، پڑھنا۔ دی ہوئی عبارت درست تلفظ اور روانی سے پڑھیں۔ بعض اوقات بچے لکھتے یا پڑھتے وقت کتاب یا کاپی پر بہت زیادہ جھک جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، لگاتار ایسا کرنے سے آنکھیں، کمر اور گردن بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں اور بعض اوقات تو اینک لگانے کی نوبت آ جاتی ہے۔ لکھتے وقت پین یا پینسل کو بہت زور سے نہ پکڑیں، ایسا کرنے سے انگلیوں اور ان کے جوڑوں میں درد شروع ہو جاتا ہے۔ اگلا سوال ہے ہمارے پاس، سوال نمبر 3، زبان شناسی۔ فاعل، فعل اور مفعول کی تعریف کریں۔ تو فاعل کس کو کہتے ہیں؟ فاعل ایسے لفظ کو کہتے ہیں جو کام کر رہا ہو، اور فعل ایسے لفظ کو کہتے ہیں جس پر کام کیا جا رہا ہو، اور مفعول ایسے لفظ کو کہتے ہیں جو کام ہو رہا ہو۔ مثلاً فرید نے آم کھایا، تو فرید نے آم کھایا میں فرید جو ہے وہ فاعل ہے، آم فعل ہے اور کھانا جو ہے وہ مفعول ہے۔ اگلا سوال ہے ہمارے پاس، لکھنا۔ کمپیوٹر کے فوائد پر 5 جملے اپنی کاپی میں لکھیں۔ تو بچوں، آج کل کمپیوٹر بہت ہی ضروری ہے اور اس کے بارے میں علم ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ آپ کو اس کے فائدے کے بارے میں پتہ ہوگا کہ کمپیوٹر کے کیا کیا فوائد ہیں، تو اپنی کاپی میں اس کے بارے میں 5 جملے ضرور تحریر کریے گا۔ اس کے ساتھ ہمارا آج کا سبق مکمل ہوتا ہے اور ہماری یہ کتاب بھی 2 کلاس کی یہاں ہی مکمل ہوتی ہے۔ اب ملیں گے ہم
اگلے سبق کے ساتھ، اگلی جماعت کی نئی کتاب کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔